अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज की इस वीडियो में आपके साथ मुख्तलिफ जो चीज़ें हैं वो शेयर करेंगे। एक तो जो जजेस के आपसी इख्तिलाफात है और जो जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की जानिब से कल एक पत्ता खेला गया, और या फिर आप ये कहें कि एक स्वीट फॉर्म ऑफ जस्टिस या रिवेंज उनकी जानिब से लिया गया, उसकी आपको तफसीलात बताएंगे। और ये तफसीलात काफी ज्यादा दिलचस्प हैं। आपको नोयत मालूम होगी कि ये जजेस अब एक दूसरे के लिए, एक दूसरे के खिलाफ किस हद तक जा सकते हैं। दूसरी जानिब हम बात करेंगे, सुप्रीम कोर्ट ने आज एक अहम फैसला दिया है। जो अरशद शरीफ की शहादत के ऊपर आज खुद नोटिस लिया गया था, उस बेंच ने अब एक हुक्मनामा जारी किया है और उस हुक्मनामे के अंदर ये इशारा, ये इंदिया दे दिया है कि अगर जो है वो तहकीकात से अदालत मुतमईन ना हुई तो फिर जुडिशल कमीशन बनाया जाएगा। जुडिशल कमीशन का मुतालबा बारहा मुतअद्दिद दफा अदालत के सामने रखा गया, लेकिन अदालत मुसर थी कि इस मामले की तहकीकात जो है वो हुकूमती इदारों से करवाएं और अदालत उसको मॉनिटर करे। बहरहाल गुज़िश्ता समात पर शौकत अजीज सिद्दीकी, जो कि अरशद शरीफ के अहले खाना की जानिब से कमरा अदालत में पेश हुए, उन्होंने भी अदालत की जानिब से इस मुकदमे की समात पर मुतअद्दिद सवालात उठाए थे, जिस पर अदालत ने भी आज अपने रिजर्वेशन इस हुक्मनामे के अंदर शो किए हैं। बज़ाहिर अब ये लग रहा है कि अदालत जो है उसको हुकूमत मुतमईन नहीं कर पा रही और हुकूमत की जानिब से जो एक सुस्त रवि का शिकार है इस तहकीकात को लेकर। अगर आप देखें, कीनिया के अंदर जो सहाफी अरशद शरीफ को शहीद किया गया, उनका बेईमाना कत्ल किया गया, उसके ऊपर अभी तक हुकूमत की जानिब से मा सिवाय कुछ टेलीफोन कॉल्स के कुछ भी अमली तौर पर नहीं किया गया। मामले को आगे बढ़ाने के लिए कोई स्पीडी या स्विफ्टली इकदामात नहीं उठाए गए और ये जो रवैया है हुकूमत का, इससे अब जो सुप्रीम कोर्ट है वो भी काफी ज्यादा नाला है और अब उस पर वो गौर कर रही है कि अगर हुकूमत का यही रवैया रहता है तो फिर एक जुडिशल कमीशन तश्कील दे दिया जाएगा जो इस मामले की मुकम्मल तहकीकात करेगा। मगर क्या जुडिशल कमीशन तश्कील दिया जाता है अगर, तो क्या उसमें ताखीर नहीं हो गई? अगर यही जुडिशल कमीशन आज से कुछ अरसा कबल तश्कील दे दिया जाता तो शायद वो जुडिशल कमीशन भी कोई तहकीकात कर सकता होता, क्योंकि मामला इतना फ्रेश था। अब मामले को एक वक्त गुजर चुका है, इस साने को एक वक्त गुजर चुका है और अब आकर अगर जुडिशल कमीशन भी बनता है तो मुझे तो अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि ये मामला भी कहीं, इसकी फाइल भी कहीं दबती हुई नजर आ रही है और ये मामला भी हमें इसका हल निकलता नजर नहीं आएगा। जो भी लोग जिम्मेदार हैं सहाफी अरशद शरीफ के कत्ल के, उनको पकड़ना अभी तक मुश्किल नहीं, नामुमकिन भी नजर आ रहा है, क्योंकि जो जजेस हैं वो लोग शायद अपनी गुड इंटेंट के तौर पर इस मामले को लेकर के चल रहे हैं, मगर हुकूमत किसी भी तरह जो हुकूमत होती है उसने तमाम तर मामलात को लेकर चलना होता है। दीगर ममालिक के साथ अगर बात करें फॉरेन अफेयर्स की, तो उन्होंने मुख्तलिफ जो डिप्लोमेटिक नॉर्म्स, वैल्यूज और डिप्लोमेटिक वेज होते हैं उनको अपनाना हुकूमत का काम होता है। सुप्रीम कोर्ट सिर्फ डायरेक्शंस दे सकती है। यहां पर आकर अब सुप्रीम कोर्ट की फ्रस्ट्रेशन भी देखने के लायक है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट बारहा कुछ हुक्म दे चुकी है और एडिशनल अटॉर्नी जनरल हर समात पर पेश होकर कहते हैं कि अदालती जो अहकामात हैं उन पर अमल करते हुए हम कोशिश कर रहे हैं, मगर ये जो डिप्लोमेटिक नॉर्म्स हैं, डिप्लोमेटिक जो तरीकाकार है वो इतना आसान नहीं, इतना सादा नहीं। दोस्त ममालिक के साथ इस तरह के मुतालबात करना इतना आसान नहीं है। यूएई की भी यहाँ पर बात है, तो अब देखते हैं ये मामला आगे किस जानिब बढ़ता है। बज़ाहिर तो हुकूमत ने जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है या दीगर जो जजेस हैं उनको आप कह सकते हैं मायूस ही किया है। दूसरी जानिब आते हैं जो जजेस की आपसी रंजिशें हैं। इसके ऊपर मुतअद्दिद वीडियोस भी हो चुकी हैं, आपने मुख्तलिफ वीलॉग्स भी सुन रखे होंगे। हमने भी उसके ऊपर एक डिटेल बात की है कि जस्टिस काजी फायज ईसा और जस्टिस उमर अता बंदयाल के दरमियान इख्तिलाफात की बुनियादी वजह क्या बना थी। अब आपको बताते हैं, जो गुज़िश्ता रोज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक, अगर मैं यूं कहूं कि बदला लिया गया तो शायद ये गलत नहीं होगा। बदला इन अ सेंस कि जब जस्टिस काजी फायज ईसा के एक खत के ऊपर जो उन्होंने रजिस्ट्रार को लिखा और रजिस्ट्रार को कहा कि अपना ओहदा छोड़ दें, दस्तबरदार हो जाएं, और साथ ही हुकूमत को यह कहा कि अपने इस अफसर को वापस रिकॉल करें, वापस बुलाएं और अगर मुनासिब समझे तो उसके खिलाफ इंजबाती कार्रवाई भी करें। बावजूद इसके दिलचस्प बात यह है, चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल, उन्होंने रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को अपने पास रोक लिया, वक्ती तौर पर रोक लिया और उनसे कहा कि अपना काम जारी रखें। ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है
اور ڈیولپمنٹ یہ اس وجہ سے ہے کیونکہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خط کے ریئیکشن میں وفاقی کابینہ نے رات گئے ایک اجلاس بلا کر رجسٹرار کو واپس بلایا. وفاقی کابینہ کے واپس بلانے کے باوجود اگر رجسٹرار واپس نہیں آئے تو آپ دیکھ لیں کہ معاملہ کس حد تک سنجیدہ ہے. اب آتے ہیں دوسری طرف, چیف جسٹس وہیں پر نہیں رکے. چیف جسٹس کا بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو برداشت ہے وہ بھی, اس کا بھی جو لاوا ہے وہ پھوٹ پڑا ہے. انہوں نے بھی اب برداشت کرنا شاید انہوں نے کہا کہ مناسب نہیں ہوگا, اور اب اینٹ کا جواب پتھر سے دینا وہ بھی مناسب سمجھتے ہیں. جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور ان کے دیگر ساتھی ججز چیف جسٹس آف پاکستان کے خلاف اپنے جوڈیشل آرڈرز میں زبان استعمال کر رہے ہیں, اس کا جواب اب چیف جسٹس دے رہے ہیں اپنے انتظامی اختیارات استعمال کرتے ہوئے. یعنی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا وہ فیصلہ جس میں انہوں نے 184(3) کے تمام مقدمات پر سماعت روکنے کا کہا, 2 ججز کا وہ فیصلہ تھا, ایک جج نے اس سے اختلاف کیا تھا. اس فیصلے یا اس معاملے کے اوپر جو کہ حافظ قرآن کو 20 نمبر اضافی دینے سے متعلق اسکت نوٹس کا تھا, اس معاملے پر ایک نیا بینچ تشکیل دے دیا. اور ٹائمنگ آپ چیک کریں, جب عدالت نے گزشتہ روز فیصلہ سنایا انتخابات کا, پنجاب میں انتخابات کا, کہ 14 کو انتخابات ہوں گے, ہم کمرہ عدالت سے باہر نکلے تو ایک نئی کاز لسٹ جاری ہو گئی. اس کاز لسٹ میں لکھا ہوا تھا, مقدمہ تھا وہی جس پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے احکامات دیے, اور بینچ تھا مختلف. بینچ میں تھے جسٹس اعجاز الحسن, جسٹس منیب اختر, جسٹس محمد علی مظہر, جسٹس عائشہ, جسٹس حسن اظہر رضوی, جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی. اب یہ بینچ بنا تو ہمیں پتہ چل گیا کہ اب پیغام آیا ہے. اب یہ واضح پیغام ہے چیف جسٹس کی جانب سے کہ آئی ہیو ہیڈ انف, بہت ہو چکا, اب اور نہیں ہوگا. اب آپ کو بتاتے ہیں یہ پیغام کیوں کر ہے اور کیسے ہے. جسٹس اعجاز الحسن وہ جج ہیں جن کے ساتھ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ایک عرصے سے اختلافات چل رہے ہیں, اور اختلافات صرف نظریاتی نہیں ہیں بلکہ کافی حد تک گہرے ہو چکے ہیں, پرسنل ہو چکے ہیں. جسٹس اعجاز الحسن کے اوپر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس وقت اعتراض اٹھایا تھا جب وہ ان کی درخواست پر بننے والے ایک بینچ کے میں شامل تھے, اور انہوں نے ان سے کہا تھا کہ یہ ریکیوز کریں. اس کے بعد جسٹس اعجاز الحسن اس بینچ میں بھی شامل تھے جنہوں نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ایک اور فیصلہ صادر فرمایا اور ان کے ایک مقدمے کو نلیفائی کر دیا اور ان کے اختیارات کے اوپر بھی سوال اٹھایا. پھر آتے ہیں جسٹس منیب اختر پر. جسٹس منیب اختر بہت قریبی سمجھے جاتے تھے جسٹس ثاقب نثار کے, اور جسٹس ثاقب نثار ان کو لائے تھے سندھ ہائی کورٹ سے. وہ سینیارٹی میں 4تھے نمبر پر تھے, مگر ایک لائق اور قابل جج تھے, ان کو ثاقب نثار صاحب لے کر آئے. گو کہ بتایا جاتا ہے کہ جسٹس منیب اور قاضی فائز عیسیٰ کے درمیان کسی زمانے میں اچھی خاصی دوستی ہوا کرتی تھی, مگر یہ دوستی کب ختم ہوئی, یہ جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف فل کورٹ بنا تھا, اس فل کورٹ کی سماعت کے دوران جب ان کی اہلیہ پیش ہوئی اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ کو جسٹس منیب اختر کے سخت سوالات اور گریلنگ کی وجہ سے ابدیدہ بھی ہونا پڑا, جذباتی تو وہ ہوئی تھیں, وہ بات ابھی تک جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے دل میں ہے, اور وہ نجی محفلوں میں اب بھی کہتے ہیں کہ اس نے میری اہلیہ کے ساتھ اچھا رویہ نہیں روا رکھا. اب آتے ہیں دیگر 4 ججز کی جانب جو اس بینچ میں شامل تھے. ان میں جسٹس محمد علی مظہر, جسٹس عائشہ ملک, جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی اور جسٹس حسن اظہر رضوی. ناظرین, آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ یہ چاروں وہ ججز ہیں جن کی سپریم کورٹ میں جو ایلیویشن ہوئی ہے, جو ان کو سپریم کورٹ میں لایا گیا ہے, یہ اس کی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے نہ صرف مخالفت کی تھی, اعتراضات اٹھائے تھے, بلکہ جو جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوا تھا ان تمام ججز کی ایلیویشن کے معاملے پر. جوڈیشل کمیشن وہ کمیشن ہوتا ہے جو سپریم کورٹ کے جو ججز ہوتے ہیں یا ہائی کورٹ کے ججز, ان کی تعیناتیوں کے حوالے سے فیصلے کرتا ہے, اور اس میں سینئر ترین ججز ہوتے ہیں. چیف جسٹس کے علاوہ سپریم کورٹ کے 4 سینئر ترین ججز اور دیگر کچھ لوگ اس میں شامل ہوتے ہیں. اب جب ان 4 ججز کے نام آئے, جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ان کی پرزور مخالفت کی, اور یہاں تک مخالفت کی کہ وہاں پر جو جوڈیشل کمیشن کا متنازع ایک اجلاس بھی ہوا, جس کے بعد آڈیو بھی جاری کرنا پڑی چیف جسٹس کو. وجہ کیا تھی کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور ان کے ساتھ کچھ ججز نے ان جونیئر ججز کی سپریم کورٹ میں ایلیویشن کے اوپر اعتراضات اٹھائے تھے اور ان کی مخالفت کی تھی, اور شاید اسی وجہ سے ان ججز کی چیف جسٹس کے ساتھ جو ایک رنجش تھی یا جو چپکلش تھی اس میں مزید اضافہ ہوا. جو ڈسٹرسٹ ہے ججز کے درمیان, اس کی ایک بنیادی وجہ وہ جوڈیشل کمیشن کا متنازع اجلاس بھی ہے, جس میں ان 4 ججز کی جو ایلیویشن ہے اس کے اوپر سینئر ججز کی جانب سے سوالات اٹھائے گئے. اور کل چیف جسٹس نے جب ان تمام ججز کو ایلیویٹ کروا لیا اپنے ساتھی ججز کی مخالفت کے باوجود, کل انہوں نے پھر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو اور ان کے ایک گروپ کو
یہ پیغام بھی دیا ہے کہ انتظامی اختیارات اب بھی میرے پاس ہیں، آئی ایم اسٹل دا باس، آپ سپٹمبر تک انتظار کریں، جب آپ کے پاس اختیارات ہوں گے تو اپنے اختیارات کو استعمال کیجیے گا۔ اور ساتھ ایک دوسرا پہلو یہ بھی ہے کہ 3 رکنی بینچ تھا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا، ان کے اس 2 رکنی فیصلے کو اب 6 رکنی لارجر بینچ سے انہوں نے نلیفائی کروایا ہے، ختم کروایا ہے۔ اب اس فیصلے کو جو جسٹس اعجاز الاحسن کے 6 رکنی بینچ نے دیا ہے، اس کو نلیفائی کروانے کے لیے یا اس کو اوور ٹرن کرنے کے لیے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جب چیف جسٹس بنیں گے تو کم از کم 7 یا 8 رکنی لارجر بینچ بنانا ہوگا، اور دیکھنا ہوگا کہ اس وقت کیا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ ان کے ہم خیال 7 یا 8 ججز سپریم کورٹ میں موجود ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔